فضائل تھے اور مناقب تھے. امام جو ہیں بخاری اور مسلم متفق علیہ روایت ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ انہوں نے اسما سے ایک ہار جو ہے ادھار لیا تھا رضی اللہ عنہ, اور وہ ہار کھو گیا, جس کے بعد جو ہے تیمم والی بہرحال آیتیں جو ہے نازل ہوئی. تو یاد رکھیے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری بیماری تھی انہی کے پاس رہے, تمام ازواج نے اپنی باری ان کو دے دی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مانڈی اور سینے کے بیچ میں لیٹے ہوئے تھے. اب ظاہر سی بات ہے, ایک آدمی جب بیٹھ جاتا ہے نا مانڈی ڈال کے تو مانڈی اور سینہ قریب آ جاتا ہے, تو ان کے مانڈی اور سینے کے بیچ میں تھے یاد رکھے لیٹے ہوئے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بات کر رہے تھے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روح انہی کی جو ہے مانڈی پہ نکلی. اور علماء لکھتے ہیں کہ ان کا تھوک اور اللہ نے رسول اللہ کا تھوک ملا دیا, یہ دنیا اور آخرت میں ساتھ رہیں گے, اس کی دلیل ہے کہ ان کے بھائی ایک مسواک لے کر کرنے لگے. اللہ کے رسول بیمار تھے, آپ نے دیکھ کر آنکھیں بڑی کی, حضرت عائشہ سمجھ گیا آپ مسواک کرنا چاہ رہے, اپنے بھائی کو بلایا مسواک لی, اور مسواک کو لے کے اچھا اس کو نرم کیا, چونکہ آپ سب بہت کمزور تھے, ظاہر سے نرم کرنے تھوک لگتا ہے نا, کہ اللہ کے رسول نے وہی مسواک لے کر کیا. ٹھیک ہے وہ مسواک لے کر کیا آپ نے, اور آپ ان کی مانڈی پر لیٹے تھے. اللہ کے رسول کا انتقال انہی کی مانڈی پر ہوا, انہی کی باری کے دن ہوا, انہی کے گھر میں ہوا, اور تقسیم بھی انہی کے گھر میں. وہ حجر عائشہ ہے جو مدینہ کے اندر ہے, جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ابوبکر صدیق اور عمر بن خطاب کی خبریں موجود ہیں. سمجھا؟ تو بہرحال یہ ان کے فضائل تھے, یاد رکھیے. عائشہ رضی اللہ عنہ جو ہے